अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत, मैंने आपका एक वीडियो देखा, बहुत ही माशाल्लाह, बहुत ही उम्दा, बेहतरीन, और मतलब जिस चीज़ की मांग थी कि आप भी इस तरह कुछ बोलें, बयानात दें, तो माशाल्लाह आपने बोला और उससे बहुत सारे लोग अच्छे तासुरात लिए। माशाअल्लाह। और एक बात लेकिन ये कि हालात जिस हिसाब से हैं और क्या बोलते हैं कि अब जिधर भी देखिए, वीडियोस तो मैंने बहुत सारी देखी और बहुत लोगों के देखता भी हूँ, हर कोई अपने अपने हिसाब से इस्लाम को पेश कर रहा है जी। अब आवाम परेशान है कि इस्लाम है क्या, किसकी सुने, किसकी माने। अब उनको अगर हम बताते हैं कि इस्लाम ये है तो वो 10 दलीलें मुझे दे देता है, जबकि वो खुद पढ़ा लिखा नहीं। मैं पढ़ के बता रहा हूँ उनको, लेकिन मेरी बात सुनने को तैयार नहीं है। उन्होंने तो ऐसा कहा, उन्होंने तो ऐसा कहा। अब इस दौर में अगर हम तबलीग भी अगर कर रहे हैं ना, तबलीग उन पर बेकार बेअसर जा रहा है। तो कैसे क्या किया जाए कि किस हिसाब से हम सही इस्लाम को उन तक पहुँचाएं। आप कुछ फरमाएं कि आपकी नसीहतें लोगों को पहुँचे और उस पर अमल करके सही और हक परस्त मुस्लिम बने। जी, आपका जो सवाल है बेहतर है, सही फरमाने। मेरा इस पर कहना यह है कि आप उन्हें समझाने जाते, वही आपको समझा देता है। जी जी, यही हो रहा है। असल में जो शुरू से हुआ, यूं समझिए 70-75 साल पहले से जो मामलात हुए, किताबों के मुताले से जो समझ में आता है, तो ज्यादातर लोगों ने दीन पर काम नहीं किया। अच्छा, ये कैसी बात है कि दीन पर अगर हम या और बहुत सारी जो तंजीमें हैं और मतलब मकतबा फिक्र के लोग हैं, सब तो यही कह रहे हैं कि हम दीन की तबलीग करें, हम दीन लोगों तक पहुंचा रहे हैं, पर आप कह रहे हैं कि दीन पे काम नहीं हुआ। ये कुछ थोड़ा हाँ, आपने कहा, डाल दिया। आपने अपना जवाब खुद ही दिया कि मकतबा फिक्र, जी। हर मकतबा ने अपनी फिक्र, बिल्कुल हर मकतबा ने अपनी फिक्र की। जब अपनी फिक्र की तो इस्लाम की फिक्र नहीं की उसने। ये बात समझ में आती है। मकतबा फिक्र का अगर वाकई दीन की फिक्र किए होते तो दीन सब कोई समझता, हर कोई समझता। ये इससे ये बात समझ में आती है। हाँ, तो हुआ ये कि सारा जोर अब तक हर शख्स ने, मैं ये नहीं कहता कि कौन गलत कौन सही है, मैं फैसला देने नहीं बैठा हूं, मैं इतना कहता हूं कि ऐसा क्यों हुआ। वो इसलिए हुआ कि हर शख्स ने खुद की मकतबा फिक्र को सही साबित करने में सारा वक्त सर्फ कर दिया। बिल्कुल बिल्कुल, यही किया है। हर इंसान ने खुद को सही साबित करने के दलाइल, अहादीस, रवायात, वाक़यात ही ढूंढे। जी। किसी ने ये नहीं देखा कि अल्लाह का फरमान क्या है, बेशक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान क्या है, इससे आवाम को क्या फायदा होगा, इससे आने वाली नस्लों का क्या होगा, ये किसी ने नहीं सोचा। सिर्फ मैं मेरा यही होता रहा, जिसका नतीजा ये हुआ कि लोग अपने आप को साबित करने में इतना आगे निकल गए कि दीन का काम नहीं होता है जो होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जिसे देखो वो शख्स सिर्फ ये कहता है कि मैं फला हूं, अपने अपने मकतबा फिक्र से खुद को पहचानवा रहा है, लेकिन कोई ये नहीं चाहता कि मैं गुलाम मुस्तफा हूं, है ना। हुजूर के इश्क और गुलामी का तो वो दम भरते हैं जी, मगर रसूलुल्लाह के इश्क और गुलामी को पाने के लिए बीच में एक शर्त रखते हैं कि अगर इनको नहीं मानोगे तो वहां नहीं पहुंचोगे। जी बिल्कुल बिल्कुल, यही हो रहा है। अब सरकार को मानने के लिए किसी को मानते हुए जाना जरूरी नहीं है। अगर ऐसा होता तो हजरत अबू ज़र गफ्फारी को क्या करना चाहिए था, बीच में किसी को लेना चाहिए था। हजरत सलमान फारसी को क्या करना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने, अगर ये बात लोग समझ जाते कि अल्लाह ने इत्तबा अपने हबीब की करने बोला, बिल्कुल बेशक, सुभान अल्लाह, अल्लाह ने इत्तिबा अपने हबीब की करने के लिए कहा है कुरान में। जी,
بالکل یہ نہیں کہ کسی اور کی اتباع کرتے ہوئے ہم تک پہنچے. جی بالکل اللہ نے صاف لفظوں میں قرآن میں کہا ہے کہ نبی کی میرے محبوب کی اتباع کرو. اب ہمیں اتباع رسول کرنی ہے. جی اب اتباع رسول کرنے والے کوئی کس مرتبے تک پہنچ جائے یہ ان کا تقویٰ ہے. بے شک ہزاروں لاکھوں کروڑوں ایسے جانے سارا نے سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو تقوی کی طرف، اللہ کی یاد کی طرف، فرمان رسول کی طرف ڈھالا تو اپنے وقت میں وہ بلند و بالا ہوئے. اللہ نے تقوی کی ان منزلوں تک پہنچا دیا کہ جن کی رسائی عام آدمی کے بس کی نہیں، مگر اتباع صرف رسول کی کرنی صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن میں یہی ہے. اگر قرآن کی مان لیے ہوتے تو آج یہ جو حالات ہے نا نہیں. بالکل بے شک قرآن کو مانتے ہیں لوگ، قرآن کی نہیں مانتے. قرآن کی نہیں مانتے. رسول کو مانتے ہیں لوگ، رسول کی نہیں مانتے. اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مان لیتے تو صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوتی. تو جانتے ہیں کہ مذہب اسلام ہے تو ہر شخص مسلمان ہوا نا. مسلمان ہوتا. بالکل ہر شخص مسلمان ہوتا. تو جب ہر شخص مسلمان ہے تو پھر آپس میں بھید بھاؤ کیسے؟ اب مسلمانوں میں کوئی گنہگار بھی ہے، کوئی بہت تقوی والا بھی ہے، کوئی ادنا ہے، کوئی اعلیٰ ہے. مسلمان ہونے کی حیثیت سے برابر ہے، مگر اعمال میں کوئی بہت بلند ہے، کوئی کم ہے، کوئی اس سے کم ہے. اس کا موازنہ نہیں کر سکتے ہم، ان کا تلنا نہیں کر سکتے. یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ کون کس مرتبے میں پہنچا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. تو ہم نے آج کے دور میں ہم نے اصلاح کرنے کے بجائے ہم نے بائیکاٹ کرنا شروع کر دیا. ہم نے اصلاح کرنے کے بجائے بائیکاٹ کرنا شروع کر دیا. مولانا منیم صاحب کو اس مسئلے میں انہوں نے غلط بولا یا وہ نہیں آتا غلط کرتے تو میں نے سیدھا کیا کیا، آپ کافر ہو گئے، آپ کا بائیکاٹ کر دیا. اب آپ سے ملنے جلنے والوں کا نکاح ختم، تو یہ وہ فلاں ڈمکا کر دیا. آپ کو ہم نے نہ توبہ کا موقع دیا، نہ سنبھلنے کا موقع دیا، نہ سوچنے کا موقع دیا، نہ ہم نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی. اکثر یہ ہوا ہے، اکثر سمجھے. اور عوام بھی کیا ہے جو سنی. تو ہم نے ایک دانشور شخص سے سنا تھا کہ جھوٹ کو اتنا رگڑو کہ سچ بھی شرمندہ ہو جائے. تو جھوٹ رگڑا گیا اور سچ کا پتہ ہی نہیں رہا. تو حالات یہاں تک پہنچے ہیں. تو آپ کے سوال کا جواب یہی تھا کہ کام ہوا ہی نہیں. کرتے تو لوگوں تک اسلام پہنچتا. مکتبہ ایک فکر اپنی جگہ ہے، لیکن مکتبہ فکر کا میشن ہونا چاہیے تھا میشن رسول. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اسلام. آپ بتائیے کہ اسلام جب سلامتی کا درس دیتا ہے، بھائی چارہ کا درس دیتا ہے، تو آپ آپس میں کیا ایک دوسرے سے سلامت ہیں؟ کلمہ پڑھنے والے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سلامتی ہے؟ نہ زبان سے، نہ ہاتھ سے، نہ کردار سے. کون کس سے سہمت ہے؟ حضرت آپ کی باتوں سے بہت ساری چیزیں سمجھ میں آئی، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ ناظرین اکرام آپ کو بھی سمجھ میں آئی ہوگی. اور یقیناً اگر بری لگے تو معافی چاہتا ہوں، لیکن اس میں بری لگنے والی کوئی بات بھی نہیں ہے، کیونکہ یہی ہوا ہے. آپ کسی بھی چیز کی گہرائی کو جانے بنا ہم اچھل پڑتے ہیں، کود پڑتے ہیں. حد تو یہ ہے کہ اگر ہمارے سماج میں اگر ہم سنیت کے فالوور ہیں، سنی مولانا ہے، تو ہمارے ماننے والے سنی، جبکہ اس کو سنی کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا. اسی طرح سے اور مکتبہ فکر کے کوئی بھی عالم ہیں، جانکار ہیں، تو ان کے ماننے والے وہی ہو گئے. ارے یہ کہاں کا اسلام ہے؟ یقیناً یہ اسلام نہیں سکھاتا. اسلام یقیناً سچا، جو بولتے ہیں نا کہ اسلام سچا مذہب ہے، تو سچا ہے تو پھر دوسرے کو غلط کرے، اس کا مطلب وہ جھوٹا ہے کیا؟ نہیں ہے. وہ بھی اپنی بات میں سچائی ہے. ہر کوئی اپنے کو سچا ہی کہہ رہے ہیں، تو پھر دوسرے کو آپ کیوں پھر غلط کہہ رہے ہیں؟ تو یقیناً کہیں نہ کہیں گڑبڑی ہے اور غلطی ہے. اس غلطی کو ڈھونڈیے اور نکال پھینکیے، اور سب یقیناً
محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ایک اچھے غلام بننے کی کوشش کیجیے جیسے کہ حضرت نے آپ کو نصیحت کی.